وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اسلام آباد میں سری لنکن ہائی کمیشن پہنچے۔ وزیر خارجہ نے ایسٹر پر سری لنکا میں ہونے والی دہشت گردی پر اظہار افسوس کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ سری لنکا میں دہشت گرد حملوں کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ پاکستان قریبی دوست سری لنکا اور اس کی عوام سے یکجہتی کا اظہار کرتا ہے، مشکل کی اس گھڑی میں ان کے ساتھ ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان سری لنکا کے ساتھ ہر طرح کی معاونت کے لیے تیار ہے۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ نیشنل ایکشن پلان پر تمام سیاسی جماعتیں متفق ہیں، پاکستان نے سری لنکا میں دہشت گردی کی مذمت کی ہے۔